شمالیہ سے آئے ہیں حضرت آپ کی زیارت کے لیے، صرف ہم 6-7 آدمی آئے ہیں یہاں سے، اور حضرت سے بڑی محبت تھی کہ حضرت نے پوچھا تھا تو حضرت نے کیا، بولے حضرت آ رہے ہیں تو غلام بھائی آئیے، بولے حضرت، ہم بولا چلو ہم بھی سرفراز ہوئے جس سے چائے بھی لاؤ، چائے حضرت ہاں جائے دیا باپو، ہم نا باپو کی جائے